طیاروں کی کمی اور فنی خرابیاں 22 پروازیں متاثر ہو گئی ہیں، 14 پروازیں منسوخ جبکہ 8 تاخیر کا شکار بھی ہوئیں۔ بات کریں گے رانا محمد علی سے۔ رانا محمد علی، بتائیے گا پروازوں کا شیڈیول آج پھر متاثر ہے؟ 14 منسوخ ہیں، 8 تاخیر میں شکار ہیں۔ پی اے کا اندرون ملک آپریشن ہے، وہ بھی اس میں پروازیں منسوخ ہیں۔ اس میں جدہ سے پی اے کی آنے والی پرواز 7607 سے یہ دوپہر 12 بجے تک دو گھنٹے کی تاخیر سے پہنچے گی۔ پی اے کی کراچی سے آنے والی پرواز 3031 سے دوپہر 1:30 بجے تک روانہ ہوگی۔ اس طرح سعودی عرب کی ریاض سے آنے والی پرواز 739 یہ بھی دوپہر 3:15 بجے تک تاخیر سے روانہ ہوگی۔ جو پروازیں منسوخ ہیں ان میں پی اے کی سکر سے آنے والی پرواز 594، ایئر بلو کی کراچی سے آنے والی پرواز 402، پی اے کی کوئٹہ سے آنے والی پرواز 323، پی اے کی بینکاک سے آنے والی پرواز 891 منسوخ ہے۔ ملنڈو ایئر کی کوالالمپور سے آنے والی پرواز 131، یہ دو طرفہ پرواز منسوخ ہے 130، جبکہ ایئر بلو کی ابوظہبی سے آنے والی پرواز 431، تھائی ایئر کی بینکاک سے آنے والی پرواز 345 یہ بھی دو طرفہ پرواز منسوخ ہے۔ پروازوں کا شیڈیول متاثر ہے۔ شکریہ رانا محمد علی۔